میری فرمائش ہے کرام آپ سب سماعت فرمائیے سرکار ہم نے اپنے بزرگوں سے ہی سیکھا ہے استاد مرحوم پیارے خان صاحب مالک ان کے درجات مزید بلند فرمائیں یا جناب علی محمد رضوی سچے بھائی مالک ان کے درجات میں جو کہ آج بھی یقین ہم جس قابل بھی ہیں ان عظیم ہستیوں کی بدولت ہے مالک ان کا سایہ ان کی رحمت ہم تک پہنچاتے رہے ایسے ہی مالک مالک مزید شہزادی انہیں اپنے خاص نوکروں میں درجات کو بلند فرمائیں خان صاحب کا انداز تو آپ مجھ سے بھی سنتے رہے ہیں منصور بھائی اور بہت سارے میرے دوست احباب ہیں جو خان صاحب کے انداز میں پڑھتے ہیں سچے بھائی کا اس ایک مخصوص لب و لہجہ ہے جنہوں نے سنا ہے وہ واقف ہیں اور جنہوں نے نہیں سنا ہے وہ آج سنیں گے ان جیسا پڑھنا تو میری خیر کیا مجال ہوگی وہ بڑے لوگ ہیں میں کوشش یہ کروں گا کہ ان کے لب و لہجے میں ان کے انداز میں میں نے کوشش کی کہ ایک بندش بنا کر مولا کی بارگاہ میں ایک مرتبہ کی چند بند حاضر کروں مصروں میں جو عقیدہ سنتے ہیں صاحبان ولایت ہیں جن کے خون میں ولایت علی روا دوا ہے ان کے ذکروں کا ایک ایک مصرا آپ سب پیچھے والے دوست آمادہ ہیں آپ چل مل کر نارا حاضر علی مولا جو عاشقین جناب امیر ہیں ان کی نظر علی مولا بھائی میری طبیعت واللہ ایسی نہیں تھی کہ میں یہاں اس قدر میں نے کہا تھا کہ حاضری دوں گا تھوڑی سی مشکل فرمائش ہے تو میرا ساتھ دیجیے گا اور سنیے گا یقیناً آپ مساف بھی ہوں گے محسوس بھی ہوں گے کوثر کی سنا کرنے دو جے ساکی کوثر کی سنا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا بھائی اپنوں سے بھی کہہ رہا ہوں اور غیروں سے بھی کہہ رہا ہوں کرنے دو جے ساکی کوثر کی سنا آخر بھائی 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 سنا مشکل ہے بات کا اعتراف ہے مجھے لیکن آپ مولا کے ماننے والے ہیں میں بھی آسان ہو جائے گا کام مشکل ہے بہ امداد خدا کر دوں گا اور آج میں عشق کا طوفان بھلا کر دوں گا جو ولایت علی کو امام کی گودیوں سے لے کر آئے ہیں ان کی نظر ایک ایک مصرع کہ راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی جنہیں علی نے زبان دی ہے جن کے سینوں میں چلے جو کہ طاقت نہیں ہے میرے ساتھ بولو راز اللہ کی توحید توحید ہے ہم راز علی اور کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی علی مولا علی مولا بولو میرے ساتھ بھائی کبریائی کی دلیلوں کا ہے آواز علی چار مصرے ختم کروں گا اور اس کے بعد پانچواں چھٹا مصرع آپ کی سماعت ہوگی
اللہ کا مولا میرے بچے ہیں اللہ کا ارے مولا
آج یہ زکار آپ آباد رہے ہیں آپ آباد رہے ہیں آپ کی گھر آباد رہے ہیں میری مادر کی کوشش کی سر سلطان کوشش کرتا ہوں کہ میں بچ رہا ہوں علی مولا اس کے علاوہ بھی ایک بہت بڑی تاریخ ہے وہ میں چلے میں سے قاسم دوزخ و جنت بھی علی ہے میرا اور مالک ملک ولایت رسالت بھی علی ہے میرا جاگو بھائی میں مولا کے فضائل بتا رہا ہوں یہ بھی میرا مولا یہ بھی میرا مولا اس کے بعد ایک حد بھی ہے وہ بھی شاہد کار رسالت بھی علی ہے میرا اور حد ہے خالد کی مشیت بھی علی ہے مشیت بھی علی ہے میرا یہ سارے کمال اپنی جگہ ان کمالات کا آسان نہیں اک جا ہونا ان کمالات کا آسان نہیں اک جا ہونا ارے سب سے بھاری ہے مگر شوہر زہرا سرکار آپ کا بھی یہی ایمان ہے میرا بھی یہی ایمان ہے
ایک کم ظرف کی وجہ سے نوزہری نے توہین کا انکار کیا اور اللہ کا مجھے تو وہ ہوا شرک کر کے ایک جرم اس نے اور بھی کیا ہم مولنگو ہم مولائیوں کا بڑا نقصان کرتے ہیں بہت نقصان کر گیا جانے نہ جانے میرے مولا نے کیا کیا راز بتانے تھے کیا کیا فضائل سنانے تھے اپنے لیکن ایک کم ظرف کی وجہ سے مولا نے سب روک لی اگر یہ نہیں ہوتا وہ کم ظرفی نہ کرتا تو کیا ہوتا یہ سنیے سرکار عالم اور بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم اور میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم اور لڑکھڑا کیا ہوتا کیا کرتے علی کہ اپنے حکمداروں کو اپنے حکمداروں کو اپنے حکمداروں کو نبیوں سے بڑھا دیتے علی تکلم
مصلحت كيسي بدلي عندي اوكي انا كيسي بهانا كيسا اور وقت کے ساتھ وقت کے ساتھ عقیدے کو بدلنا ارے موت آنی ہے تو پھر موت سے خلاص صاحبہ نے ولایت کی نظر یہ چار پانچ مصرے موت آنی ہے تو پھر موت سے خطرہ کیسا ارے بند یہ عشق کا بند یہ عشق کا دروازہ نہیں کر سکتا ارے میں علی پر کوئی سمجھو